ارے سبحان اللہ کہ ہے آج روشن محلہ کہ ہے آج روشن محلہ بول سب ماشاء ماشاء اللہ کہ ہے آج روشن محلہ بول سب ماشاء ماشاء اللہ ماشاء اللہ کہہ کر نبی کہتے اللہ بول سب ماشاء اللہ کہ جس نے سجایا ہے جلسہ نبی کا جس نے سجایا ہے جلسہ نبی کا اس نے کیا کام ہے جلتی کا اس نے کیا کام ہے جلتی کا برکت اسے دے گا اللہ بول سب ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ برکت اسے دے گا اللہ بول سب ماشاء اللہ برکت اسے دے گا اللہ بول سب ماشاء اللہ رشتہ ہمارا ہے غوث الوارا کہ رشتہ ہمارا ہے غوث الوارا سے احمد رضا اور خواجہ پیا سے احمد رضا اور خواجہ پیا سے کہ بھائی ہے سنی کا پلہ سننے کا پڑا بول سب ماشاء اللہ بھاری ہے سننے کا پڑا بول سب ماشاء اللہ جوانوں کی جانب سے جا رہا ہے جتنے لوگ یہاں پہ نوجوان بیٹھے ہیں ان کے حوالے سے کہ جوانوں نے مل کر کے جلسہ سجا پورا یہاں کے جتنے باشندے سب مل کر کے جلسہ سجائے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے کہ جوانوں نے مل کر کے جلسہ سجایا اور محبوب بھائی نے علماء کو لایا ہمارے محبوب گرامی شاعر اسلام محبوب غزالی صاحب نے دعوت دے کر کے اس ناچیز کو آپ کی دیاری مقدس میں حاضر کیا اللہ کو سلامت رکھے اور تمام نوجوانوں کو یہاں کے جتنے بھی باشندے لوگ ہیں سبھی کو سلامت رکھے اور ہمارے نقیب علیہ السلام کا تو جواب ہی نہیں ہمارا کا خیر نتاوت سے دلوں کو منورو مجلہ فرما رہے ہیں حاضر کرو بلا جا فرمائے کہ جوانوں نے مل کر کے جلسہ سجایا اور جوانوں نے جوانوں نے مل کر کے جلسہ سجایا محبوب بھائی نے علماء بولایا شاہد بھائی نے شاعر بولایا صلوات رہے یہ محلہ صلوات رہے یہ محلہ بول سب ماشاء اللہ سلامتی کا تو معاملہ ہے کہ اس محلہ کو سلامت رکھے اللہ تعالیٰ حاضر کر ملائکہ فرمائے ایک مرتبہ کہ جوانوں نے مل کر کے جلسہ سجایا محبوب بھائی نے علماء بولایا شاہد بھائی نے شاعر بولایا سلامت رہے یہ محلہ بول سب ماشاءاللہ